السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وقال عليه الصلاة والسلام: فمن رغب عن سنتي فليس مني. حاضرين الكرام، جناب وقت الحفیظ دامی صاحب جو امیر مقامی ہیں اور حلقہ یا منصورہ کے امیر ہیں، صدر ہیں، آپ نے مجھے حکم دیا ہے کہ خطبہ نکاح کا اردو خلاصہ پیش کیا جائے. ویسے تو کئی موقعوں پر نکاح کے خطبے کا خلاصہ پیش کیا جاتا رہا ہے، لیکن جب کوئی سرپرست، ذمہ دار اور امیر کی طرف سے حکم ہوتا ہے تو ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے. بہرحال، خطبہ نکاح مسنون ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر جو خطبہ ارشاد فرمایا، اس میں سب سے پہلے وہ آیت ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی، اور یہ سورہ نساء کی پہلی آیت ہے. اس کے علاوہ سورہ آل عمران کی ایک آیت اور سورہ احزاب کی آیتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے خطبے میں شامل فرمائی. اور جتنے نکاح ہوتے ہیں مسلمانوں کے، ان سب نکاحوں میں یہ آیتیں ضرور پڑھی جاتی ہیں. البتہ اس سلسلے میں جو احادیث ہیں وہ کئی ہیں، اس میں سے دو تین احادیث، کوئی حدیث پڑھتا ہے تو کوئی دوسری حدیث پڑھتا ہے. اس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کی محفل کو عبادت بنا دی. آئیے اس موقع پر چند باتیں مختصر سے وقفے میں میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. پہلے ہم خلاصہ سنتے ہیں کہ خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ رہی ہے کہ آپ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. اب آپ سنیں گے کہ خلیصہ پڑھیں گے: نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ. یہ انتہائی جامع الفاظ ہیں، اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی گئی ہے، استغفار کیا گیا ہے، اللہ کی بڑائی بیان کی گئی ہے، اور اللہ سے مدد مانگی گئی ہے. اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا گیا ہے، اور اپنے شر سے، اپنے نفس کے شر سے پناہ مانگی گئی، اور اپنے اعمال کے شر سے پناہ مانگی گئی. اس کے بعد سورہ نساء کی وہ آیت پڑھی گئی جس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش کی حقیقت کو بہت ہی جامع انداز سے پیش کیا، اور مرد و عورت کی تخلیق کی غایت اور حقیقت بیان کی، اور پوری انسانیت سے خطاب فرمایا: یا ایھا الناس، اے انسانو، اتقوا ربکم الذی، ڈرو رب سے جس نے، خلقکم، تم کو پیدا کیا، من نفس واحدہ، ایک جان سے، وخلق منہا زوجہا، اور اسی سے اس کی بیوی کو، اس کی زوج کو، اس کے جوڑ کو بنایا، وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، پھر ان دونوں سے بہت سارے مرد اور عورتوں کو پیدا کر کے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں پھیلا دیا. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، ڈرو اللہ سے جو تم سے رشتوں کے بارے میں سوال کرنے والا ہے. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا، بے شک اللہ تعالیٰ تمہارا نگران ہے، تمہاری نگرانی کر رہا ہے. یہ اس آیت کی ترجمہ. پھر اس کے بعد دوسری آیت میں جو سورہ آل عمران کی ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حکم دیا: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته،
اے ایمان والو ڈرو اللہ سے جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. پہلی آیت میں تمام انسانوں کو اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا گیا اور اس آیت میں خاص طور سے مسلمانوں سے خطاب ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. تمہیں موت نہیں آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان رہو. پھر تیسری آیت جو پڑھی جاتی ہے اس میں پھر اہل ایمان کو ڈرایا گیا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اے ایمان والو ڈرو اللہ سے اور سیدھی سیدھی بات کرو. یغفر لکم ذنوبکم. اگر تم سیدھی سیدھی بات کرو گے اللہ سے ڈرو گے تو تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. ومن یطع اللہ ورسوله فقد فاز فوزا عظیما. اور جو کوئی اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو حقیقت میں بڑی کامیابی سے سرفراز کرتا ہے. یہ آیات ہیں جس کی ترجمانی پیش کی گئی. اس کے علاوہ حدیث میں سب سے مشہور اور ہمیشہ پڑھی جانے والی حدیث ہے النکاح من سنتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو خاص اپنی سنت بتایا اور پھر دیگر موقعوں پر آپ نے فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی. جو کوئی میری سنت سے اعراض کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے, مجھ سے نہیں ہے. فلیس منی مجھ سے نہیں ہے. تو ان آیات سے غور و فکر کرنے کے لیے تو کافی وقت درکار ہے. چند اہم باتیں اس موقع پر عرض کی جاتی ہیں, سماعت کیجیے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ نکاح اسلام میں عبادت کا درجہ رکھتا ہے. تین چار دن پہلے بھی ایک بار یہیں پر عرض کرنے کا موقع ملا تو میں نے عرض کیا تھا کہ جیسے نماز عبادت ہے, روزہ عبادت ہے, حج عبادت ہے, قرآن کی تلاوت عبادت ہے, ایسے ہی نکاح بھی ایک عبادت ہے. اور اس عبادت کے بہت سے فائدے ہیں, بڑی فضیلتیں, جس کے ذریعے سے دو مرد اور عورت کے درمیان میں محبت کا رشتہ قائم ہوتا ہے اور اس عورت اور مرد کے ذریعے سے دو خاندانوں کے درمیان میں محبت اور الفت کا رشتہ قائم ہوتا ہے. دیکھیں کتنی بڑی فضیلت ہے کہ ایک عورت کو شوہر ملتا ہے اور ایک مرد کو بیوی ملتی ہے. پھر ایک لڑکی جب نکاح کے بعد اپنے سسرال میں جاتی ہے تو سسرال میں اس کو ایک نیا پورا پیرلل خاندان ملتا ہے, ایک متوازی خاندان ملتا ہے. جیسے اپنے گھر میں اس کی ماں اور باپ ہیں, اسی طرح سسرال میں اس کو شوہر کے ماں اور باپ ہیں. جیسے اپنے گھر میں اس کے بھائی بہن ہیں, سسرال میں اس کو شوہر کے بھائی بہن ملتے ہیں. پھر اس کے بعد اپنے خاندان کے جیسے اس کے خالہ پھوپھی انکل انٹی جتنے رشتے دار ہوتے ہیں بالکل اس کے پیرل پورے رشتے دار اس کو سسرال میں بھی ملتے ہیں. یہ میرے ماموں ہیں, یہ ہمارے شوہر کے ماموں ہیں. یہ میری خالہ ہے, یہ ہمارے شوہر کی خالہ ہے. یہ میری پھوپھی ہے, یہ ہمارے شوہر کی پھوپھی ہے. دیکھیے آپ ایک نکاح کے نتیجے میں ایک پورے خاندان کی رشتے داریاں نہ صرف یہ کہ عورت کو ملتی ہیں بلکہ مرد کو بھی ملتی ہیں. کتنا بڑا فائدہ ہے, کتنی انس, محبت, پیار, الفت. پھر اس کے بعد جیسے ہمارے قریبی رشتے دار نوشا کی عزت کرتے ہیں ویسے ہی سسرال میں قریبی رشتے دار دلہن کی بھی عزت کرتے ہیں کہ بھائی آپ کی ہمارے پاس دعوت ہے, آئیے. آپ کے گھر میں نئی لڑکی آئی ہے, بہو آئی ہے, دلہن آئی ہے, دلہن کے ساتھ آنا, دیکھو اکیلے نہیں آنا. یہ محبت, الفت اور پیار کا ایک غیر معمولی انداز ہے جو خاندانوں کے درمیان میں اپنایا جاتا ہے. اور اس دوران میں آپس میں ملنے میں, کھانے میں, چھوٹی موٹی دعوت ہی صحیح کرنے میں جو لذت ہے, جو محبت ہے, جو پیار ہے, اور انسان کو لطف و شادمانی جو میسر آتی ہے اس کا دوا نہیں لگایا جاتا, سبھی لوگ اس سے اچھی طرح سے واقف ہیں. یہ نکاح کی سب سے پہلی فضیلت ہے جو انسان کو ذاتی طور پر حاصل ہوتی ہے, خاندانوں کو حاصل ہوتی ہے, پورے رشتے داروں کو حاصل ہوتی ہے. پھر اس کے بعد جب ان دونوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اولاد پیدا کرتا ہے تو اب دیکھیے دونوں کے ذریعے سے بیٹا ہوا, بیٹی ہوئی, پھر وہ بڑے ہونے لگتے ہیں, ان کی ذمہ داریاں بڑھتی ہیں, پھر وہ بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کا سہارا بنتے ہیں. ایک عورت کو ماں کا درجہ حاصل ہوتا ہے نکاح کے بعد, اور ماں کی جو فضیلت قرآن حدیث کے اندر بتائی گئی ہے اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. یہ ماں کا درجہ بغیر نکاح کے حاصل ہو نہیں سکتا. اس طرح باپ کی فضیلت یہ ہے کہ وہ جنت کے درمیان کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے. جس کو چاہے اپنے جنت کے دروازے کی حفاظت کرے, جس کو جو چاہے وہ اپنے دروازے کو تباہ کر دے. تو باپ اسی وقت باپ بنتا ہے جبکہ وہ نکاح کرتا ہے, ماں اسی وقت ماں بنتی ہے جبکہ وہ نکاح کرتی ہے, اور ماں باپ بننے کی فضیلت بھی نکاح کے بعد مرد و عورت کو حاصل ہوتی ہے. یہ کتنی بڑی فضیلت سے نکاح کی یہ غور کرنے سے پتہ چلتا ہے, اور سبھی لوگ اس کو حاصل کرتے ہیں الحمدللہ. اللہ کے رسول نے جو فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے, جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے. دور حاضر میں جبکہ مغربیت دنیا کے اوپر چھا رہی ہے اور لوگ بغیر نکاح کے زندگیاں گزارنے کو ترجیح دے رہے ہیں, نکاح سے, شادی سے, گھر بار سے, خاندان کی ذمہ داریوں سے لوگ آزاد رہنا چاہتے ہیں, ایسے ماحول میں, ایسی دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائی. اس گئے گزرے دور میں جبکہ انگریز اور دیگر قومیں نکاح کو چھوڑ کر دوسرے راستے سے اپنی جنسی تسکین حاصل کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں, اور جب تک جوانی ہے آدمی بڑا عیش کر لیتا ہے, لیکن جیسے جیسے اس کی جوانی ختم ہوتی ہے تعلقات خطا ہوتے رہتے ہیں. ایک نوجوان لڑکی خوبصورت ہے, کہیں ماڈل, کہیں ایکٹریس, اور کہیں کچھ اور کہیں کچھ, دنیا تمام اس کی تصاویر دیکھتی ہے, اس کا نام دنیا تمام میں روشن ہے, لیکن آپ دیکھیے اس کی ذاتی زندگی میں سوائے اندھیرے کے کچھ نہیں. آپ نے دیکھا سنا ہوگا, آئے دن خبریں آتی رہتی, مشہور فلموں میں کام کرنے والے, کلب اٹینڈ کرنے والے, لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ان کے چاہنے والے, ان کے ایک ایک دیدار سے اپنی آنکھوں کو تسکین پہنچانے والے, لیکن جب ذاتی زندگی ان کی اپنے گھر میں آ جاتے ہیں, اپنے فلیٹ میں آ جاتے ہیں, لاکھوں کروڑوں کے مالک ہیں, بڑی بڑی جائیدادیں انہوں نے پیدا کر لی ہیں, لیکن جب گھر میں آتے ہیں, فلیٹ میں آتے ہیں, تو ان کی زندگی تنہا ہوتی ہے. کوئی ان کو اٹھ کے گلاس پانی پلانے والا نہیں ملتا. ملازمین ہوتے ہیں تو اپنی ڈیوٹی ختم کر کے چلے جاتے ہیں, رات میں اکیلے رہنا پڑتا ہے, اور زندگی تنہائی کی ایسی گزارتے ہیں کہ کوئی کینسر کا شکار ہو جاتا ہے, کوئی دماغی بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے, اور جب موت آتی ہے تو مر کے کئی کئی دن لاش اپنے بنگلے میں سڑتی رہتی ہے, اور بعد میں لوگوں کو پتا چلتا ہے کہ فلاں محترمہ کا انتقال ہو گیا, جو مشہور ڈانسر تھی, مشہور ایکٹریس تھی, مشہور ہیروئن تھی, کروڑوں کی تعداد میں ان کے چاہنے والے تھے, لیکن موت کے وقت کوئی ان کے قریب نہیں تھا. یہ بہت بڑا نقصان ہے جو لوگ تنہائی میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں. جوانی میں عیش کر لیے ہوں گے, بہت ان کے چاہنے والے پیدا ہو گئے ہوں گے, لیکن حقیقت میں جیسے شوہر سے پیار ملتا ہے, جیسے اولاد سے پیار محبت ملتی ہے, ویسی محبت ان لوگوں کو حاصل ہو نہیں سکتی. بہت ہوا تو گورنمنٹ کچھ اولڈ ہاؤس قائم کرتی ہے, بڑھاپوں کے, بوڑھوں کے لیے ایک مکان بنا دیا جاتا ہے آرام گھر کی طرح, وہاں لے کے رکھ دیتے ہیں, تو نوکری کرنے والے ملازم کوئی خدمت ان کی وقتاً فوقتاً کر دیتا ہے, لیکن جو پیار محبت انسیت رشتے داروں سے حاصل ہوتی ہے وہ غیروں سے حاصل نہیں ہو سکتی. تو اللہ کے رسول نے جو فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے اور جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے, اس کی بہت ساری توجیہات بیان کی جا سکتی ہے, آپ اس کے اوپر غور کر سکتے ہیں آئندہ میں. اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں سورہ روم کی آیت 21 میں فرمایا ہے کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا, اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری جان سے تمہاری زوج کو پیدا کیا, تمہاری پھسلی سے تمہاری بیوی کو پیدا کیا گیا, من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا, تاکہ تم اس کے قریب جا کر سکون حاصل کرو. یہ اللہ کی کتنی بڑی نشانی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان کی. وجعل لکم, وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ, اور تمہارے درمیان میں محبت اور ہمدردی قائم کر دی اللہ تعالیٰ. یہ نکاح کا ایک مقصد ہے کہ میاں بیوی کے درمیان میں محبت ہو, ہمدردی ہو, خاندانوں کے درمیان میں ہمدردی ہو, محبت ہو, سسرالوں کے درمیان میں ہمدردی ہو, محبت ہو, سمداؤں کے درمیان میں ہمدردی ہو, محبت ہو, اور جہاں چین اور سکون کی زندگی ہوتی ہے میاں بیوی میں محبت اور انس ہوتا ہے, خاندانوں میں ہوتا ہے, سسرالوں میں, سمداؤں میں ہوتا ہے, تو یہ خاندان, یہ خاندانے دنیا ہی میں جنت کا نمونہ بن جاتے ہیں. یہ نکاح کی فضیلت ہے
जिससे इंसान को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत कहकर आरास्ता कर दिया। फिर औरत और मर्द के दरमियान में हमेशा खुशी के हालात रहना जरूरी नहीं है, कभी कुछ अंदर भी हो सकती है, कभी चप्पल चल सकती है और उसमें उनको कुछ ना कुछ सुलह कराने की नौबत भी पेश आ सकती है। अल्लाह ताला ने एक बेहतरीन फार्मूला खास तौर से मर्दों को बताया है कि औरत की कोई चीज तुमको पसंद नहीं है तो उसको मारूफ तरीके से समझाना चाहिए, बाशिरूहुन बिलमारूफ, उसको मारूफ तरीके से यानी संजीदगी के साथ उनकी इस्लाह की कोशिश करना चाहिए। वइन करिहतुमूहू, अगर कोई चीज तुमको नापसंद हो, वअन तकरहू शैअहू वजअला, अगर तुमको कोई एक चीज नापसंद हो तो अल्लाह ताला ने उसके अंदर इसके मुकाबले में बहुत सा खैर भी रखा है। औरत की कोई एक आध अदा, कोई एक आध चाल, कोई एक आध काम पकवान में कोई इसके खामी हो सकती है तो घर की सलीखा मंदी में वो बेहतर हो सकती है। अगर वो उसकी सेहत थोड़ी बहुत नासाज होती है तो वो शौहर से बेपना मोहब्बत करने वाली हो सकती है। अगर उसकी औलाद की तरबियत में कोताही हो रही है लेकिन वो बड़ों की ज्यादा अच्छी खिदमत कर सकती है। इस तरह से इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने एक आध कमी उसके अंदर रखी है तो बहुत सा खैर भी रखा होगा, तुमको चाहिए कि उसके खैर को तलाश करो, उसके खैर की तरफ देखो। और फिर औरत की जो निस्वानियत है वो खुद मर्द के लिए एक बहुत बड़ी अल्लाह की तरफ से नेमत है जो दूसरी तरीके से हासिल हो नहीं सकती। इससे पहले जो आयत मैंने पढ़ी कि खलकुकुम खलक लकुम मिन अंफुसिकुम, तुम्हारे लिए तुम्हारी जात से अल्लाह ताला ने पैदा की, तुम्हारी जिंस से यानी इंसान की जिंस से उसकी औरत बनाई, औरत की जिंस से उसके लिए मर्द बनाया गया, दोनों एक दूसरे की जिंस से। अगर ये औरत के लिए उसका शौहर कोई जिन्नात में से होता या दूसरी मखलूकात में से होता तो औरत के लिए वो सूट नहीं। इसी तरह मर्द के लिए औरत कोई और मखलूक में से होती तो उसके लिए वो सूट नहीं होती, वो सुकून, वो मोहब्बत, वो मुअद्दत उसके अंदर पैदा नहीं होती। ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इनाम है जो अल्लाह ताला ने इंसान को मियां और बीवी की शक्ल में दिया है, इसका शुक्र करना चाहिए और इसकी कदर करनी चाहिए। और फिर हुकूक का जहां तक मामला है वो तो बहुत सारे हैं, वक्त पर इंसान को खुद समझना चाहिए कि मर्द के हुकूक औरत के लिए क्या है, औरत के हुकूक मर्द के लिए क्या है। मर्द पर सबसे पहली जिम्मेदारी ये डाली गई है कि वो जब निकाह करे तो औरत का मेहर अदा करे, वो आतुन निसा सदुकातिहिन्न निहला, औरतों को उनका मेहर खुशी के साथ दे दिया जाए। तो इस सिलसिले में फुकहा फरमाते हैं कि निकाह उस वक्त तक मुनाकिद नहीं होता जब तक कि मेहर की तय्यीन न की जाए, मेहर को फिक्स न किया जाए, उस वक्त तक निकाह होता ही नहीं। तो मेहर का फिक्स करना बहुत जरूरी है, सबसे पहला अवलीन हक है। आदमी अपनी हैसियत के मुताबिक मेहर बांधते हैं। अब इसकी बड़ी तफसीलात है तारीख की रोशनी में। अगर उमर रजी अल्लाह तआला के जमाने में आपने मेहर के ऊपर हद लगा दी थी कि इससे ज्यादा मेहर कोई नहीं बांधना, तो लोगों ने पूछा कि आपको कैसे ये बात कहां हासिल हो गया कि आप औरत का हक महदूद कर दें, अगर किसी में इस्तेदाद है ज्यादा देने की और वो ज्यादा देना चाहता है तो आपको रोक लगाने का कोई हक नहीं। तो फिर हजरत उमर ने अपना फैसला वापस भी लिया। तो आदमी अगर मालदार है तो अपनी हैसियत के मुताबिक मेहर बांधे, अगर आदमी मुतवस्सित है तो अपनी हिसाब अपनी हैसियत के मुताबिक मेहर बांधे, गरीब है तो अपनी हैसियत के मुताबिक। मेहर ही के अंदर नहीं बल्कि नान नुस्खे में, मेंटेनेंस में, रहन सहन में, मकान में, कपड़े में, गिजा में, हर एक में आदमी अपनी हैसियत के मुताबिक औरत के ऊपर खर्च है। औरत पर कोई जिम्मेदारी नहीं है कि वो शौहर पर, दूल्हे पर खर्च करे या अपने ससुराल वालों पर खर्च करे या औरत के घर के खानदान के लोग मर्द के खानदान वालों पर खर्च करें, इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं। आपस में अखलाक प्यार मोहब्बत में वो खर्च करे तो इससे मना तो नहीं किया जा सकता, लेकिन जैसे हमारे पास का माहौल बना हुआ है, दामाद को हिंदू रस्म रिवाज के मुताबिक भगवान का दर्जा देते हैं लोग, और मुसलमानों में भी एक हद तक के ऐसा समझा जाता है कि हम दामाद हैं, अकड़ के रहते हैं, हमको एक बार बुलाए तो नहीं आते, चार बार बुलाना, पहली मरतबा बगैर बुलाए नहीं आते, बुलाए तो जाना, ऐसे जो रस्म रिवाज है ये बहुत ही खतरनाक है।
सादगी से इंसान को रहना चाहिए। जैसे हम अपनी बीवी से इतार-शियारी चाहते हैं, वैसे ही हमको भी चाहिए कि हम भी उनके जज्बात का, उनकी खुशियों का, उनके एहसास का लिहाज रखें। हम भी उनके पास साथ जाए। हम ये चाहते हैं कि हमारी बीवी हमारे बड़ों को इज्जत दे, तो हमको भी चाहिए कि हम भी अपने ससुराल से बड़े लोगों को इज्जत दें। जब ये बैलेंस कायम होगा तो फिर खानदानों के अंदर प्यार मोहब्बत उल्फत पैदा होगी और निकाह के वो फजाइल, वो फायदे हैं जो हासिल होना चाहिए हमको हासिल हो सकते हैं। ये चंद बातें मैंने अर्ज की है। अज़ान का टाइम के करीब आ रहा है और महफिल निकाह मुनक्किद होनी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि टूटे फूटे अंदाज में जो कुछ किया गया है अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए।